ایس پی سی ٹی سید علی رضا کی ہدایت پر تھانہ اکبری گیٹ اور تھانہ شفیق آباد پولیس کی کاروائیاں۔ اکبری گیٹ پولیس نے ہوائی فائرنگ کرنے والے دو ملزمان کو موقع پر ہی گرفتار کر لیا۔ ملزمان شفیق اور عمر کے قبضہ سے رائفل، پستول اور گولیاں برآمد کر لیں، جبکہ دوسری جانب تھانہ شفیق آباد پولیس نے جواریوں کے خلاف کاروائی کرتے ہوئے چار ملزمان گرفتار کر لیے اور ان کے قبضہ سے داؤ پر لگی ہوئی رقم بھی برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ایس پی سی ٹی کا کہنا تھا کہ ہوائی فائرنگ قانونی جرم ہے، یہ ایک جان لیوا شوق ہے، اس سے اجتناب کریں۔ کیمرہ مین شاہد اقبال کے ساتھ زاہد گلزار، لاہور 24 نیوز، لاہور۔